जी, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हम अपने नए लेक्चर के साथ एक नए बाब की जानिब आते हैं। हमारा लेक्चर नंबर 17 हिस्सा गज़ल, जो हमारा सवाल नंबर 2 है, उसका जुज़ नंबर बे है, इशार की तशरीह। इसमें हम गज़ल नंबर 1, सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, लेकिन इस तरह के मोहब्बत का भरोसा भी नहीं, का ज़िक्र करेंगे। ठीक है बेटा, इसका तरीक़ाकार ये है कि इसमें हमने जिस तरह हिस्सा नज़्म का मतलब और नज़्म का नाम, नज़्म का उन्वान और शायर का नाम लिखते थे, बिल्कुल उसी तरह हम नहीं लिखेंगे। इसमें सिंपल हम शायर का नाम लिख देंगे, जो मैंने इस तरह लिखा हुआ है। ये आपको एक शेर दिया जाएगा, वो शेर आपने लिखना है। फिर शेर के साथ थोड़ा-सा नीचे लास्ट एंड पे जाकर आपने शेर के नीचे ही शायर का नाम लिख देना है। इस तरह भी लिख सकते हैं और आप उसको इस तरह भी लिख सकते हैं। ठीक है बेटा, दोनों तरीके से लिख सकते हैं। उसके बाद आपने लिखना है मफ़हूम। अब मफ़हूम पहला शेर क्या है? सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, लेकिन इस तरह के मोहब्बत का भरोसा भी नहीं। ठीक है बेटा, मेरे सर में शायर बयान करते हैं, मेरे सर में इश्क का जुनून और दिल में तेरी आरज़ू नहीं है, लेकिन मुझे खुद इस पर भरोसा नहीं कि कब इसको तर्क कर दूँ। यानी कि इन शायर को नहीं पता चल रहा कि वो इस जो दीवानगी की हद है और जो दिल में आरज़ू है उसको कब तर्क कर दे। तरीक़ा कार तशरीह ये है बेटा, आपने थोड़ा-सा शायर का तात्पर्य बयान करना है। तो फ़राक़ और कपूरी का शुमार उर्दू के अज़ीम शोरा में होता है। ठीक है बेटा? इनके यहाँ क्लासिकी दौर और जदीद दौर दोनों के रंग पाए जाते हैं। इन्होंने ग़ज़ल को एक नई जान बख्शी है, नई रूह बख्शी है और ये ग़ज़ल को आगे लेकर एक ग़ज़ल का बाब जहाँ ख़त्म होता था, जहाँ मीर, गालिब, मोमिन ख़त्म होते थे, वहाँ क्लासिकी दौर ख़त्म हो रहा था और इन्होंने क्लासिकी दौर में आँख खोली और जदीद दौर तक ये चलते गए। जज़्बाती रंग भी इनके कलाम में देखने को मिलता है। फ़राक़ एक वसीह मुताले का शायर है। तशरीह तलब शेर में शायर बयान करते हैं। अब देखें, ये शेर है, इस शेर में शायर जो है वो अपने इश्क के ताल्लुक को, इश्क के मामलात को ख़त्म करने का भी कह रहा है और ये भी कह रहा है कि ये कब ख़त्म हो जाएँ, कब दोबारा शुरू हो जाएँ, मुझे इसका कोई मतलब पता नहीं। यानी कि शायर ना बात इधर की कर रहा है, ना शायर बात उधर की कर रहा है। जिस तरह किसी से कोई काम पूछा जाए तो वो कह रहा था, हाँ, कर लो, तुम्हें अच्छा लगता है तो। नहीं करना, चलो नहीं रहने दो अगर तुम्हें नहीं अच्छा लगता तो। तो शायर भी इसी तरह कह रहा है कि मेरे दिल में या मेरे सर में जो जुनून है आशिकी का और जो दिल में तमन्ना है, वो अब ख़त्म हो चुकी है। लेकिन इनके ख़त्म होने का भी भरोसा नहीं, ये दोबारा भी जाग सकती है। ठीक है? तो तशरीह तलब शेर में शायर ये भी बयान करते हैं कि ये जो जुनून है इश्क का, ये मैंने जैसे ही शायर कहते हैं मैंने जैसे ही इश्क के कुछ ज़ख्म खाए हैं, अब इश्क का जो भूत है मेरे सर से वो उतर गया है। अब इस मेरे सर में वो पहले की सी कशिश और दीवानगी बाकी नहीं रही, जो महबूब को हासिल करने की ख्वाहिश हो जाती थी। ठीक है बेटा? शायद ये भी कहते ताहम मुझे मोहब्बत करने का कुछ एतबार भी नहीं कि कब फिर से मैं मोहब्बत करना शुरू कर दूँ। एक तो शायद कह रहे हैं कि इश्क का जो भूत है वो सर से खत्म हो गया और दूसरा कह रहे हैं कि कोई पता नहीं, मैं दोबारा इश्क करना शुरू कर दूँ। ठीक है? मैंने जब से शायद कहते हैं जब से मैंने महबूब महबूब से मेरी बेकरारियाँ दम तोड़ चुकी हैं। मुझे अब अपने महबूब से कोई सरोकार नहीं, मुझे अब उससे कोई राब्ता नहीं देखा और इसमें कि मोहब्बत में अब मैं मारा-मारा फिरता नहीं हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। इस पर एक शायर है, मैंने यहाँ लिखा हुआ है जैसे लाखों दिल मुसिर मगर अंजुम, इनसे अब राब्ता नहीं करना। ठीक है बेटा? एक हवाले का शेर ये लिख लें। फिर एक वक़्त ऐसा आता है कि शायद क्या आम इंसान भी जो है वो दिल से या दिल के मामलात को ख़त्म कर देता है या सोचता है कि अब ऐसा नहीं करूँगा या एक ऐसी स्टेज आता है
سٹیج آتی ہے کہ جیسے دنیا فانی ہے اور یہاں کی معاملات سے جو انسان ہے وہ اگتا چکا ہوتا ہے، وہ گہرا وقت نہیں، اب زندگی کے 25 30 35 40 سال گزری ہیں، اس کا پتہ نہیں چلا، اور یہ میں نے سارے سال رنگینیوں میں عیاشیوں میں گزارے ہیں، لیکن مزہ نہیں، کچھ آ رہا، وقتی طور پر ہلکا سا مزہ آتا ہے، اس کے بعد کچھ بھی نہیں۔ تو شاعر کہتا ہے کہ اب یہ معاملہ جو ان سے وہ ختم ہو گیا۔ سودے کا مطلب ہوتا ہے کہ دیوانگی اور جنون، یہاں سر میں سودا بھی نہیں، یعنی کہ میرے سر میں دیوانگی بھی نہیں، جنون بھی نہیں، یہ عشق کی ایک ایسی سٹیج ہے کہ جہاں پر آ کر شاعر یا عام ایک شخص کو نہ اپنی حالت رہتی، اپنی حالت کا پتہ ہوتا ہے، نہ محبوب کی حالت کا، اس کو صرف محبوب چاہیے ہوتا ہے، جس طرح ایک نشہ کرنے والے کو کچھ بھی نہیں چاہیے، صرف ایک تھوڑا سا نشہ چاہیے، وہ نشے کے لیے چوری بھی کرتا ہے، ڈکیتی بھی کرتا ہے، ہر ایک برائی کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اس کو کیا چاہیے؟ نشہ۔ شاعر یہ کہتا ہے کہ جو عشق کا جنون ہے، ٹھیک ہے، وہ باقی نہیں رہا۔ ظاہر ہوتا ہے کہ شاعر اب اس مقام پر پہنچ چکا ہے کہ جہاں وہ جذباتی طور پر بے حد تھک چکا ہے، اور وہ اس کے دل میں محبت کے لیے پہلے سے شدت اور خوشی و خروش نہیں رہا، اس معاملے میں وہ بے نیاز اور بے حس ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دل میں جو اس کے تمنا ہے، جہاں یہ ہے کہ دل میں تمنا بھی نہیں، ٹھیک ہے، اس سے مراد لے لیں گے کہ اس کے دل میں اب کوئی خواہش کوئی بھی اس کے لیے ایک شمع سی جاگر نہیں ہوتی، جس پر فیض احمد فیض نے کہا تھا، مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ، میں نے مانا کہ تو ہے تو درخشاں ہے حیات، ٹھیک ہے، تو مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، اس میں آپ لکھ سکتے ہیں ایک مصرے کے طور پر، مجھ سے پہلی سی محبت میرے نہ مانگیے، میرا فیض احمد فیض کا پوری ایک 7 غزل ہے بن کر، لیکن ہم ایک مصرع لکھیں گے، ہماری بات ہی مصرے پر ہو رہی ہے ایک پہ، اس کے بعد پھر یہ لکھیں گے دوسرا شعر ہے، دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہوں یارب، کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا، علامہ اقبال کا شعر ہے کہ اب دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہوں، اب مجھے کیا لطف آئے گا، کیا کچھ ہوگا، جب کہ دنیا کی جتنی بھی محفلیں سے اکتا گیا ہوں، جیسا بھی لطف ہو انجمن کا، محفل کا، جب دل ہی بجھ گیا، جب دل ہی میرا ختم ہو گیا ہو تو مجھے کوئی مزہ نہیں آئے گا۔ آگے چلتے ہیں، آگے ہم بات کریں گے کہ شاعر کہتا ہے کہ اب یہ بھی اس میں حوالے کے طور پر شامل کر لیں، اصل میں شاعر یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ ترک محبت کا اعلان تو کر دیا، لیکن مجھے آپ پر اپنے آپ پر بھروسہ نہیں کہ میں یہ ترک محبت کا معاملہ کب تک رکھوں گا، کب تک میں کسی کو دل نہیں لگاؤں گا، کسی سے کب تک میں آنکھیں چار نہیں کروں گا، کب تک میں ایک دیوانگی کی حد تک نہیں رہوں گا، آخر کیا پتا کہ یہ سودا، یہ تمنا، یہ چیزیں دوبارہ پھر ختم ہو جائیں، دوبارہ پھر میں ایک عشق کی راہ پر چلنا دوبارہ شروع کر دوں۔ شاعر کہتا ہے کہ کہہ تو رہا ہوں کہ میرے سے ہر عشق کا جو جنون ہے وہ باقی نہیں رہا، ہاں بھائیو، میرے دل میں اب کوئی خواہش نہیں پیدا ہوتی، مجھے خود پر بھی اس بات کا بھروسہ نہیں، محبت کا جذبہ جانے کب پھر سے بیدار ہو جائے۔ یہ ایک شاعر یہاں ایک متضاد کیفیت کر رہے ہیں کہ چیز ختم بھی ہو رہی ہے اور دوبارہ کوئی پتہ نہیں دوبارہ بھی شروع ہو جائے۔ ظاہر شاعر کی زبان اور اس کے دماغ تو یہ بات کہہ رہے ہیں، لیکن جو اندرونی اس کی کیفیت ہے، جو اس کی روح ہے، کیا پتہ وہاں ابھی بھی کوئی نہ کوئی چنگاری محبت کی لگی ہو۔ تو مولانا حالی کا ایک شعر ہے، ہوتی نہیں دعا قبول ترک عشق کی، دل چاہتا نہ ہو تو دعا میں اثر کہاں، ٹھیک ہے، ہوتی نہیں قبول دعا ترک عشق کی، دل چاہتا نہ ہو تو دعا میں اثر کہاں، پھر عشق پر زور نہیں ہے، یہ وہ آتش غالب کہ لگائے نہ لگے اور بجھائے نہ بجھے، ہاں بتا دے مجھے اے رابطہ ترک طلب، جس سے آ جائے مجھے تیری تمنا کرنا۔ تو بیٹا یہ اس کے حوالے کے اشعار ہیں جو آپ اس میں
لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارا پہلا شعر تھا، شعر نمبر 1. ہماری غزل نمبر بھی 1 میں یہاں لکھنا بھول گیا ہوں. ٹھیک ہے، اس کا ہم شعر نمبر 1 کر رہے تھے. تو بیٹا شعر نمبر 1 میں یہ حوالے کے 5 اشعار میں نے آپ کو لکھ دی ہیں، ایک کوٹیشن لکھ دی ہے. ٹھیک ہے، طریقہ کار آپ کے سامنے ہے. 1.5 پیج تک آپ ایک شعر کو تقریباً لے کے جائیے گا تاکہ بہتر سے بہتر تشریح ہو جائے. طریقہ کار بھی یہی ہے آپ کا. یاد رکھیں کہ غزل میں جب تشریح کی جاتی ہے تو غزل کی جو تشریح ہوتی ہے وہ آپ کو ہر غزل کی الگ کرنی پڑتی ہے. آپ نے نظم میں جو تشریحات کی تھی وہ ایک ہی کوٹیشن تھی، ایک ہی چیز تھی، ایک ہی موضوع کے گرد وہ تشریح گھوم رہی تھی، اور آپ اس میں جو موجود اشعار تھے وہ ہر ایک شعر میں حوالے کے طور پر لکھ سکتے تھے. لیکن یہاں نہیں ہے، یہاں ہر شعر ایک الگ کہانی رکھتا ہے، اس کے اندر ایک الگ افسانہ داستان موجود ہے، وہ اپنی کہانی الگ بیان کرتا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ہر ایک شعر میں جو کوٹیشن جو حوالے کے اشعار الگ بتائے جائیں گے آپ نے وہی ہی کرنے ہیں. تو بیٹا ہمارا شعر نمبر 1 تھا. ٹھیک ہے، اب ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ شعر نمبر 2 کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.